शहबाज शरीफ डेरा इस्माइल खान पहुंचे हैं और सैलाब से मुतासरा डेरा इस्माइल खान के सग्गू पुल का दौरा कर रहे हैं और मनाजिर अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि डेरा इस्माइल खान पहुंच गए हैं और सैलाब से मुतासरा इलाके का दौरा कर रहे हैं। सैलाब से मुतासरीन से मुलाकात भी करेंगे, जबकि सग्गू पुल का छलाक जाने वाली अहम शाहराह पर वाक़ है और वज़ीर आज़म को पुल पर ट्रैफिक लोकलाइज फ्लड था सर। इस दफ़ा 17 अगस्त से 27 अगस्त तक 10 दिन मुसलसल बारिशें हुई है सर। पूरे मुल्क में तबाहकारियाँ हुई हैं और डी खान डिवीज़न में भी 2 डिस्ट्रिक्ट डी खान और टांग को बड़ा वर्स्ट हिट किया गया। इन 2 डिस्ट्रिक्ट में अगस्त के किस तारीख 17 से 27 तक सर। दोनों डिस्ट्रिक्ट सर ये देखें, ये हमारा मैप है सर। टांग का जितना पानी है दोबारा फिर डी खान पे आ रहा है। डी खान के सर हमारे तहसील हैं सर परोआ, दराबंद, बलाची, पहाड़पुर, डेरा इस्माइल खान, दरअसल वर्स्ट इफेक्टेड सर परोआ और दराबंद है सर। ये जितने सर हिल टॉरेंट्स हैं मगरिब से मशरिक की तरफ आ रहे हैं सर और अल्टीमेटली फिर इंडस में ये फ्लो कर जाते हैं। तो जितने सर ये लोकल उसमें हम रोत उसे बोलते हैं, दीज आर ऑल हिल टॉरेंट्स और ये अल्टीमेटली फिर जाते हैं। तो सर ये जो रेड में आपको एरिया रिफ्लेक्ट हो रहा है ये बड़ा वर्स्टली हिट हुआ था। कोई सलमान से भी आया? जी सर, ये कोई सलमान से आता है। एग्जैक्टली सर, मतलब ये जो हमारा बॉर्डरिंग एरिया है बलूचिस्तान और ये सारा अफगानिस्तान सर कोई सलमान की उसमें इस दफ़ा काफ़ी रेनफॉल हुई और वो सारे ने हमारे 2 डिस्ट्रिक्ट को भी हिट किया सर। इसमें सर अगली ये जो है सर हमारे यहाँ पे डी खान में 2 इम्पोर्टेंट नेशनल हाईवेज हैं सर। एक इंडस हाईवे है सर जो कि कराची से पेशावर तक जाती है, मुल्तान डीजी खान से गुजर के N55 सर। दूसरी N50 ये जहाँ हम खड़े हैं सर, अभी आप ये ब्रिज का भी आपको विजिट कराएंगे। तो दोनों रोड सर NHA ने बड़ी इन्होंने मेहनत की, पाक आर्मी ने मिल के इनके साथ ये रिस्टोरेशन पे भी सर आपको NHA वाली ब्रीफ देंगे। तो सर ये इस पे हैवी जो ट्रैफिक होती है जो कि तोड़खम जा रही होती है, इंटरनेशनल ट्रेड रूट भी है, 16 व्हीलर और बड़े बड़े व्हीकल्स जो हैं वो सारे इस रूट पे जाते हैं। नेक्स्ट सर, जब हम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ डेरा इस्माइल खान पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म को सग्गू पुल पर ट्रैफिक की बहाली से मुतालिक ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आज़म सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा कर रहे हैं। मनाजिर अब अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि आज डेरा इस्माइल खान के सैलाब से मुतासरा सग्गू पुल का दौरा कर रहे हैं। सग्गू पुल कचलाक जाने वाली अहम कौमी शाहराह पर वाक़ है। वज़ीर आज़म को पुल पर ट्रैफिक की बहाली के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। हाउस डैमेजेस, लाइफ स्टॉक जो ज़ाया हुई हैं सर और ये जो एग्रीकल्चर लैंड जो इफ़ेक्ट हुई हैं सर, ये इसमें हमने सर इनिशियली जब पानी आया डी खान सिटी को भी चारों तरफ से पानी ने घेर लिया था सर और हमें खदशा था कि ये ना हो कि शहर भी इनंडेट हो जाए। उसमें सर ये हुआ कि हमने रिलीफ कैंप्स बनाए। जब पानी बढ़ रहा था, लोगों के मकानात गिर रहे थे, कनेक्टिविटी हमारी सारी डिस्टर्ब हो गई, तो सर हमने 11 रिलीफ कैंप्स इन मुख्तलिफ तहसीलों में सर बनाए। तो अब तो सर पानी उतर गया है, लोग आहिस्ता अपने घरों की तरफ जो डैमेज असेसमेंट का जो काम है सर वो भी हो रहा है। इस दौरान सर हमने इन्हें जो भी हमें नॉन फूड आइटम्स, फूड आइटम्स वो सारी प्रोविजंस हमने इनके लिए वहाँ पे इंश्योर कराई। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने सर ऑब्वियसली प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, NDMA की, सबकी सपोर्ट थी और हमने इनको जो लोग सर इसमें इफ़ेक्ट हुए थे उनकी हमने मदद की। ये सर टांग तहसील है। मैंने पहले आपको डी खान डिस्ट्रिक्ट की बात, ये टांग डिस्ट्रिक्ट सर, इसमें सर हमारे 12 यूनियन कौंसिल इफेक्ट हुए हैं। 12 यूनियन कौंसिल। टांग आपने विजिट भी किया था? जी सर। तो टांग एंड डी खान आर वर्स्टली इफेक्टेड सर। 70%, 75% एरिया आबादी जो है टांग की और डी खान की इसमें इफेक्ट हुई। इसलिए टांग में जिस तरह सर हमने डी खान में रेस्क्यू रिलीफ एफर्ट्स की, आर्मी ने हमारे सपोर्ट की, प्रोविंशियल, तो वही सारी जो एफर्ट्स थी सर वो हमारी टांग में भी है। ये सर डिटेल्स हैं, नॉन फूड आइटम, नॉन कुक फूड, राशन, कुक फूड, ये जितना हमने इनको किया। ऑब्वियसली सर उसमें आर्मी की बड़ी सपोर्ट थी हमें और एडिशनल रिसोर्सेज हमने जो नेबरिंग हमारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, एक आध जगह पे सर मतलब बनू से भी हमने रेस्क्यू रिलीफ की टीमें ली ताकि यहाँ पे हमारी जो रिस्पांस है वो ज़्यादा बेहतर हो सके।
یہ سر میں نے آپ کو بتایا سر کہ N55 N50 دو روڈز ہیں ہمارے NH. یہ سر سگو برج ہے جس پہ ابھی آپ کو وزٹ بھی کرائیں گے سر. تو یہ روڈز تھی. اس کے بعد پروونشل روڈز تھی ہماری کافی سر. بہت بڑا 500 کلومیٹر کا روڈ نیٹ ورک تھا سر. بڑے بڑے سیکشنز واش آؤٹ ہو گئے. تو ٹیمپرری تو سر ہم نے ریسٹور کر لیے ان کو, لیکن ان کی پرماننٹ ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہوگی. پروونشل بھی NH نے کیے ہیں. پروونشل سر انہوں نے خود کی ہے سر. PKHA پختونخوا ہائی وے اتھارٹی CNW اور سر جوائنٹلی سر مدد کی ہے سب نے سر. کام دونوں سے لیے سر, دونوں سے کام. اچھا سر یہ کچھ ایریل ویوز ہیں جو ڈیمیجز کی سر جن لوگوں کے یہ سر یہ مطلب اس طرح کے روڈ سیکشن یہ پل ہے سر. یہ 2 دفعہ ڈیمیج ہوا ہے سر. ایک دفعہ ڈیمیج ہوا, ہمیں 2 دن کا اسپین ملا, NHA والوں نے ریسٹور کیا. اس کے بعد دوبارہ بارشیں ہوئی سر تو دوبارہ کیا گیا. یہ سر ریسکیو ریلیف کی آپریشنز ہیں. جو لوگ کیمپس میں آ گئے تھے ہم نے ٹیمپرری ان کے لیے کیمپس بنائے. تو یہ سر وہ ساری ایفرٹ ہے. اس کی کچھ پکٹوریل ویوز ہیں ہم نے کہا سر آپ ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہ سر دیکھیں آرمی کے جوان ہیں سر. میڈیکل کیمپس لگ رہے ہیں, راشن وغیرہ ڈسٹریبیوٹ, ہیلی سروسز ہیں سر. تو یہ سارا ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھا سر. فیڈرل پروونشل ایجنسیز کا سب کا ایک جوائنٹ ایفرٹ تھا. یہ سر وہی مطلب ان کی ڈیٹیلز ہیں کہ اتنے وکٹمز ایویکیویٹ ہوئے, فرسٹ ایڈ پرووائڈ کی گئی, ڈیڈ باڈیز ریکور ہوئیں. یہ مطلب سر جو ہے جو ریسورسز ڈپلوائے ہوئے, بوٹ موٹرز لائف جیکٹس وغیرہ سر یہ ساری ان کی ڈیٹیلز ہیں. سر جو ہمارے لیے چیلنجز ہے میں نے جیسا عرض کیا سر کہ ٹیمپرری تو ریسٹور ہو گئی ہیں لیکن اس کی پرماننٹ ریہیبلیٹیشن کی اب ڈیٹیل ایسٹیمیٹس بنیں گی. اور جو مختلف فورمز ہیں پروونشل فیڈرل ان کو ہم اپروچ کریں گے کہ ان کی مکمل ہو سکے سر. اور سر ان کی جو متاثرین ہیں ان کی آبادکاری دس از اے بگ چیلنج. اور سر ہماری کوشش ہوگی کہ ڈیمیجز کمپنسیشن میں ہم جو حقدار ہیں وہ میرٹ بیس سارا وہ ہو سر. اور سر یہی ہماری تھینک یو. NHA پریزنٹ کرے سر ایموشنلی نمبر نارتھ زون سر یہ ہمارا نیٹ ورک پورا KP زون کا سر. اور DA خان کو ہم ٹچ کرتے ہیں رمک سے پنجاب سائڈ سے, یہاں دنا سر زوب سائڈ سے. اور KP میں ہمارا 3212 کلومیٹر ہماری روڈ آتی ہے نارتھ زون میں سر. ہماری بیسک بہت ڈیمیجز جو بھی N95 فضاخیرہ بحرین کالام سیکشن میں سر. اور پھر ہمارے DA خان اور ٹانگ سیکشن میں بہت ڈیمیجز ہوئی سر. جو ہمارے سیکشنز تھے بحرین سے پہلے ود ان 2 days ہم نے اس کو ریسٹور کر دیا تھا. اس سے آگے سر FW اور وہ کر رہے ہیں ود ان 4 days لائٹ ٹریفک کے لیے وہ کھل جائے گا سر انشاءاللہ سر. اسی طرح سر N55 ہے ہمارا سر DA خان ٹو رمک سر. اس میں بھی سر 2 دفعہ ہمیں ہٹ کیا گیا. ایک سیکشن 600 میٹر کا تھا جو ہم نے ایک دفعہ ریسٹور کیا, نیکسٹ ٹائم پھر اسے ہٹ کیا گیا. تو ود ان 2 days ہم نے اس کو ریسٹور کیا ہوا ہے اور ساری ٹریفک کو ہم نے بحال کیا. اسی طرح سر یہ N35 سر KKH ہمارا سر. اس میں سر ہم نے یہ اچڑ نالا برج واش آؤٹ ہو گیا سر. اس کو FWO نے ود ان نو ٹائم ہو گیا ریسٹور. جی ریسٹور ہو گیا. ٹریفک وہاں پہ سر ہم جا رہے ہیں. جی کوستان والا سر. سر یہ ہمارا باقی نیٹ ورک ہے جہاں آؤٹ آف ہمارے نیٹ ورک کے باہر سر ہم نے کام کیا. ٹانک میں ہم نے کام کیا سر ریسٹوریشن کا. سر DA خان ڈسٹرکٹ میں ہم کام کر رہے ہیں سر. ڈسٹرکٹ دیر میں کر رہے ہیں سر. اور ڈسٹرکٹ پشاور میں کیے سر. ابھی سر ہم شانگلہ میں بھی شروع کر رہے ہیں سر اور سوات میں بھی شروع کر رہے ہیں سر. یہ سر پکچرز ہے ہماری سر. یہ ہمارا N55 سوات میں تو FW کر رہے ہیں نا. نہیں سر جو ہمارے جو باقی روڈ نیشنل ہائی وے اس میں سر وہ بحرین ٹو کالام کر رہے ہیں سر. جو ہمارے کنیکٹنگ روڈز ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کے. تو انجینئر صاحب نے کہا کہ اس کو بھی آپ ہیلپ آؤٹ کریں. اور سر یہ ہمارے 2-3 دن پہلے انتظامیہ کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی تھی جس میں تمام حضرات موجود تھے. ماشاءاللہ ان کی بڑی اچھی دوڑ دھوپ اس حوالے سے کارکردگی سامنے آئی. لیکن میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کی جو بھی نقصانات ہیں
اور اس کو کیا چاہیے حکومت کی طرف سے اس کو ذرا لسٹ کر لیں. تو ڈی اے خان ڈپٹی کمشنر تو بھیج دیے ہیں ہمارے پاس. جب میٹنگ ہوگی تو انشاءاللہ پھر ہم آپ کے سامنے اس کا تذکرہ کر لیں گے. سر یہ N95 کے سر بحرین ہے سر, یہ ہم نے ود ان 1 ڈے اس کو ریسٹور کر دیا. اور سر یہ سگو برج ہے, یہ جو ابھی ہم یہاں پہ سر اس کو سر ہم نے ایک دفعہ ریسٹور کیا سر, لیکن پھر سیکنڈ جب ہٹ آیا تو اس کو واش آؤٹ کر دیا سر. یہ آگے سر N50 ہے زام ٹاور کے ساتھ, یہ سر N50 اسی روٹ پہ ہے. اس سب کو ہم نے ٹیمپرری آل ٹائپ آف ٹریفک کے لیے ریسٹور کر دیا سر. یہاں پر اس کا نقصان یہ ہوا جی کہ ہمارے رسائی نہیں ہو سکتی تھی ڈراون اور کولاجی سائڈ دوسرے علاقوں میں. کوئٹہ والا جو ایک تو یہاں پر پانی کی وجہ سے کہ ڈیم کا پانی ہم شاید کھولتے رہے. دوسرا ایک ٹرک یہاں گرا ہے جس میں ایک لاش بھی شاید ہے, وہ ابھی تک نہیں نکال پا رہے ہیں, ملا بھی نہیں ہے شاید. نہیں, اس میں اگر کوشش کی جائے کوئی ایسے کوئی سورس تھا کہ آرمی چیف بھی ادھر تھے, ان کو بھی ریکویسٹ کی, آپ کو بھی ریکویسٹ کریں تاکہ وہ ٹرک مل جائے اور لاش, کیونکہ وہ ہماری سین جو ہیں اللہ رحم فرمائے. میں پیدا کرتا ہوں جی انشاءاللہ. یہ بریگیڈ صاحب نوٹ کر لیں گا سر جی سر نوٹ کر لیں وزیر اعظم شہباز شریف ڈیرہ اسماعیل خان پہنچے ہیں. وزیر اعظم کو سگو پل پر ٹریفک کی بحالی سے متعلق بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں. امدادی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی. مولانا فضل الرحمان, انجینئر امیر مقام اور اسد محمود بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں. بریفنگ میں ان کو بتایا گیا کہ سڑکوں اور پلوں کی بحالی کے لیے NHA نے دن رات کام کیا اور سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تمام ادارے مل کر کام کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف ڈیرہ اسماعیل خان پہنچے ہیں. سگو پل پر ٹریفک کی بحالی سے متعلق بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف کو ان کے ہمراہ مولانا فضل الرحمان, انجینئر امیر مقام اور اسد محمود بھی موجود ہیں. وزیر اعظم سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں. امدادی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی ان کو بریفنگ دی گئی. مناظر اب اپنے ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف جو کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں. سگو پل پر ٹریفک کی بحالی سے متعلق ان کو بتایا گیا, بریفنگ دی گئی. انہوں نے کچھ سوالات کیے گئے جس پہ ان کو جواب دیا گیا اور بتایا گیا کہ سڑکوں اور پلوں کی بحالی کے لیے NHA نے دن رات کام کیا. سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تمام ادارے مل کر کام کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف ڈیرہ اسماعیل خان میں موجود ہیں. سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں اور ان کے ہمراہ مولانا فضل الرحمان, انجینئر امیر مقام, اسد محمود اور دیگر شامل ہیں. بمشکل نکل رہے تھے اور میں نے مختلف جگہوں پر اپنے زعماء کے ساتھ جا کر بزرگوں, ماں اور بہنوں کو تسلی دی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے گو کہ یہ بہت ایک مشکل وقت ہے, ایک آفت آئی ہے, لیکن خدائے بزرگوں برتر کے کرم سے انشاءاللہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت, وفاقی اور صوبائی ادارے اور افواج پاکستان مل کر انشاءاللہ ہم ذاتی پسند ناپسند اور سیاست سے بالا تر ہو کر عوام کی خدمت کے لیے حاضر ہیں. اور میں جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کو, مولانا اسد الرحمان صاحب کو اور جناب لطف الرحمان صاحب کو, امیر مقام صاحب کو اور صوبائی قیادت کو, میں سب کو میں تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا ہے اور انسانی حد تک جو کچھ بھی کیا جا سکتا تھا وہ انہوں نے کیا. اسی طریقے سے میں یہاں کی انتظامیہ اور صوبائی قیادت کو بھی میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور افواج پاکستان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں
जिन्होंने सिर्फ इस डिवीजन में नहीं बल्कि पाकिस्तान के हर जगह, हर मकाम पर जहां पर रसाई अभी तक नामुमकिन है और जहां पर हालात अभी तक बेपनाह गुंजलत का शिकार हैं, वहां पर वो भरपूर अपनी कैपेसिटी से भी आगे बढ़कर वो खिदमत इंसानियत पर वो दिन रात किरदार अदा कर रहे हैं। परसों मैं कंबर शदाद कोट में था और दूसरी जगहों पर हमने दौरे किए। आप यकीन करें कि यहाँ पर तो अब पानी अल्लाह ताला के फज़ल करम से नीचे आ रहा है, वहाँ पर इस तरह है कि जिस तरह समंदर चारों तरफ ठाटे मार रहा है, जिस तरह ये पानी आपको नज़र आ रहा है, इससे भी बढ़कर वहाँ पर हर तरफ पानी पानी है। इसी तरह बलूचिस्तान के इलाकों में, केपी के सवात के इलाके में जब हजरत अपनी बात कर रहे थे तो मुझे ये कहने दीजिए कि वहां पर इंसानी फाश गलती हुई है कि दरिया के पेट में होटलों का क़याम, ये तो ना कानून इजाजत देता है, ना ये फितरत के निज़ाम के मुताबिक है और ना ही किसी तरीके से इसकी इजाजत दी जा सकती थी। मगर वहां पर जब रेला आया तो उसने फिर कुछ नहीं छोड़ा। होटलों के होटल बह गए, घरों के घर बह गए और इसी तरीके से इंडस वैली में भी कोहिस्तानी, लोअर कोहिस्तान में नुकसान पहुंचा। वहां पर 5 अफराद वो खड़े थे, उन्होंने अपने तन के साथ रस्से कसे हुए थे कि शायद हमें को आके ले जाएगा, लेकिन 4-5 घंटे तक वो तुंदो तेज वो जो लहरें थीं उनका मुकाबला करते रहे। बिलाखिर वो अल्लाह को प्यारे हो गए। मैं गिलगित बल्तिस्तान में गजर के ज़िला में गया चंद रोज पहले। वहां पर एक गांव है, वहां पर वो रेला आया, उसने गांव को सफाई हस्ती से मिटा दिया और इसके साथ एक खानदान वहां का जिसके 8 अफराद लुक्मा अजल बन गए और सिर्फ उनका बुजुर्ग वालिद और एक माजूर बेटी, सिर्फ ये 2 बचे। और अब जिंदगी के जो अंधे थपेड़े हैं उसका उनको मुकाबला करना होगा, लेकिन मैं उनको यकीन दिला के आया हूं और मुझे 100% यकीन है कि इलाके के लोग उनके वालिद और उनकी माजूर बेटी को इसी तरह रखेंगे जिस तरह माँ बाप की खिदमत की जाती है और जिस तरह बेटियों के सरों पर दस्ते शफ़क़त रखा जाता है। तो मेरे भाइयों और बुजुर्गों कहना ये चाहता हूं कि पूरे पाकिस्तान में इससे ज्यादा तबाही मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। वसाइल महदूद हैं, सब जानते हैं कि पिछली हुकूमत ने वसाइल की किस तरह बर्बादी की। उसकी तफसील में जाने का आज मौका नहीं है, क्योंकि आज सियासत को हमने एक तरफ करना है और खिदमत के फर्ज को हमने निभाना है। हमने वफाकी हुकूमत जो कि एक मखलूत हुकूमत है, मौलाना असद मुझे हेलीकॉप्टर में फरमा रहे थे कि वज़ीर आज़म साहब आप मखलूत हुकूमत का जिक्र कम करते हैं, तो मैंने कहा कि सारी दुनिया जानती है कि यह मखलूत हुकूमत है
تو بہرکیف وفاقی مخلوط حکومت نے پہلے 28 ارب روپے مختص کیے ہر اس گھرانے کے لیے جو سیلاب سے متاثر ہوا ہے پورے پاکستان میں. 25,000 روپیہ فی کس فی خاندان. اور الحمدللہ اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں تو اس 28 ارب سے 20 ارب شفاف طریقے سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ایک نظام ہے ہمارا بڑا شفاف نظام ہے اس کے ذریعے تقسیم کیے جا چکے ہیں. اور بقیہ 8 ارب روپیہ چند روز میں تقسیم ہو جائے گا. لیکن جوں یہ سیلاب کی تباہی بڑھتی گئی توں ضروریات کا تخمینہ بھی بڑھتا گیا. اور کل ہم نے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں فیصلہ کیا حقائق کی بنیاد پر تخمینہ اس کو ریویو کیا گیا اور پھر فیصلہ ہوا کہ اب 28 ارب نہیں یہ تخمینہ اب 70 ارب روپے تک جا پہنچا ہے. میرے بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں 28 سے 70 ارب روپے یہ پورے کا پورا وہ مالی جو بوجھ ہے وفاقی حکومت مخلوط حکومت اٹھا رہی ہے. صرف متاثرہ خاندانوں کو 25,000 روپے کے حوالے سے باقی اخراجات اس کے علاوہ ہیں. اور انشاءاللہ یہ اب بقیہ جو 42 ارب روپیہ کہاں سے آئے گا اللہ تعالیٰ کی ذات انشاءاللہ اس کا انتظام کرے گی. تو انشاءاللہ ہم ہر اس خاندان کو جو اس سیلاب سے بارشی پانی سے متاثر ہے وہ 25,000 روپیہ اس کو ہم پہنچائیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ 10 لاکھ روپے جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ان کو ہم نے بطور کمپنسیشن اور حضرت مولانا بہتر فرمائیں گے قرآن کریم ان حوالوں سے کیا فرماتا ہے. یہ کوئی کمپنسیشن نہیں ہے اس گھرانے کے لیے جن کے پیارے چلے گئے مگر دنیا میں رہنا ہے اور دنیا میں ضرورت ہے خوراک کی علاج کی تعلیم کی تو اس کے لیے ان بچوں کے لیے یہ انتظام کیا گیا. اس کے علاوہ پاکستان میں اور سندھ میں خاص طور پر لاکھوں ایکڑ پر لگی فصل چاول کی کپاس کی اور کھجور کی تباہ ہو گئی. اسی طرح بلوچستان کے علاقوں میں بھی جہاں پر منجی لگی ہے یا میں جہاں پر فصل لگی وہ تباہ ہو گئی. تو اس طرح کی تباہی دیکھتی آنکھ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی مگر اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ جب مشکل آئے تو مجھے یاد کرو ہمت باندھو اور اتفاق اور اتحاد سے کام لو تو میں پھر اپنا فضل کروں گا. یہ اس کا وعدہ ہے. تو آج یہاں پر پاکستان کی وفاقی حکومت یہ وسائل چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لیے مہیا کر رہی ہے. وہاں پر صوبے بھی اپنا حصہ یقیناً ڈال رہے ہیں اور ان کو اور آگے بڑھنا ہوگا. اس کے لیے ہم جلد میٹنگ کریں گے. ابھی کل ہم نے این ڈی ایم اے کے ذریعے 2 لاکھ ہم نے جو خیمے ہیں ان کی خرید کا ہم نے فیصلہ کیا ہے اور میری پوری کوشش ہے کہ یہ 2 ہفتے میں 2 لاکھ خیمے مہیا ہو جائیں جو ہم چاروں صوبوں میں پھر حصہ بقدر جسہ وہ ہم تقسیم کریں گے اور انشاءاللہ ہر جگہ ہم انشاءاللہ پہنچائیں گے. یہاں پر سگو برج ابھی میں نے دیکھا ہے جو دوسری مرتبہ بارشی پانی سے ہوا ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی سن کر کے 4 دن پہلے سپہ سالار پاکستانی فوج کے جنرل قمر جاوید باجوہ تشریف لائے تھے
اور سپہ سالار نے یہاں پر حکم دیا کہ یہاں پر بیلی برج بنایا جائے، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. میں مل کر ابھی جو ہماری انجینئرنگ کور ہے فوج کی، وہ یہ بیلی برج اسٹیل برج بنا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تیزی سے اور بہت شاندار کام کریں. اسی طرح NHA جو جس کے منسٹر ہیں جناب مولانا اسد الرحمان صاحب سامنے بیٹھے ہیں میرے پاس، وہ اور ان کی پوری ٹیم، سیکرٹری NHA اور چیئرمین NHA، وہ دن رات وہ کام کر رہے ہیں. اور مجھے سب سے بڑی خوشی یہ ہے جو میں نے ان کو یہ ڈے ون کو اردو میں کیا کہتے ہیں بھائی؟ روز اول سے، شکریہ مولانا، روز اول سے میں نے کو یہ گزارش کی تھی کہ چاہے وہ ٹوٹا ہوا سٹرکچر سڑکات کا یا پلوں کا صوبے کا ہے یا وفاق کا ہے، اس کی تمیز نہیں کرنی. اور یہی میری ہدایت پورے پاکستان میں ہے کہ آپ صوبے کی حکومت کے ساتھ مل کر، صوبے کے اداروں کے ساتھ مل کر آپ کام کریں. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ اسی اسپرٹ سے اسد الرحمان صاحب اور سیکرٹری NHA اور سیکرٹری کمیونیکیشن، بہت شاندار وہ لڑکا کام کر رہا ہے، اور اس نے بلوچستان میں بہت شاندار کام کیا ہے، اور سندھ میں بھی، اور یہاں پر KP میں بھی. سوات ویلی میں FWO کو ملا ہے ان کو یہ حکم سپہ سالار کی طرف سے، وہ اور NHA مل کر وہاں پر دن رات کام کر رہے ہیں. اور مجھے ڈیلی رپورٹس ملتی ہیں الحمدللہ کہ یہ کام انشاءاللہ چند دنوں میں مکمل ہو جائے گا. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اب پانی جب یہاں پر اتر رہا ہے، سندھ میں بھی پانی موجود ہے، تو پانی کی جو امراض ہیں، وبائی امراض، اب اس کا ہمیں چیلنج درکار ہے. وہ شعر لکھا ہے کہ ایک دریا میں نے اترا تو دوسرا میں نے دریا دیکھا، وہ فراز کا شعر ہے. تو یعنی ایک نیا چیلنج ہمیں آنکھوں میں آنکھیں ڈال رہا ہے کہ ابھی وبائی امراض جو ہیں، اور 6 لاکھ خواتین ہماری بیٹیاں قوم کی وہ ان علاقوں میں موجود ہیں، جن کو اپنی قدرتی جو ان کی جو معاملات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حل کرے گا. 6 لاکھ خواتین ہیں ہماری قوم کی مائیں اور بیٹیاں. اسی طریقے سے صاف پانی مہیا کرنا، گھروں کو دوبارہ آباد کرنا، یہ اربوں نہیں کھربوں کا کام ہے، کھربوں روپے کا. اور جو ہمارے جو دوست ممالک، ہمارے جو برادر ممالک یقیناً ہماری اس وقت امداد کر رہے ہیں، اور میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، فردن بھی اور اجتماعاً بھی. لیکن یہ چیلنج بہت بڑا ہے. اس کے لیے ہمیں ایک پائی کو امانت جان کر حقداروں کو ان کے قدموں میں ہمیں نچھاور کرنا ہوگا. اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، نہ مسلم لیگ نون میں، نہ پیپلز پارٹی میں، نہ JUI میں، اور درجہ بدرجہ تمام پارٹیوں میں. اور میں اس کو قطعاً برداشت نہیں کروں گا کہ کہیں بھی ایک پائی کسی بھی ذریعے سے کسی کے پاس بغیر استحقاق کے، اس کے حق کے اس کے پاس پہنچ جائے. اور حقدار جو ہے وہ اس کا حق ہر صورت دلوایا جائے گا انشاءاللہ. تو یہ نظام ہم بنا رہے ہیں. آسان سے 100% تو شاید ہم کامیاب نہ ہوں، اگر 99% ہم اس پہ کامیاب ہو گئے تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہوگا. تو آج میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. یہاں پر ڈیرہ اسماعیل خان کے جو میرے بزرگ بیٹھے ہیں، بھائی بیٹھے ہیں، اور ٹانک میں پہلا 100 گھروں پر مشتمل، جس میں 2 کمرے ہوں گے، 2 کمرے، اور باقاعدہ اس میں بیت الخلاء ہوگا، کچن ہوگا، اور کھڑکیاں ہوں گی ہوا کے لیے. پہلا 100 گھروں کا منصوبہ ٹانک میں بنایا جا رہا ہے، اور وہ انشاءاللہ 2 ہفتے میں اس کا ہم سب وہاں پر جا کے اس کا افتتاح کریں گے.
संगे बुनियाद नहीं, घर बन चुके होंगे इंशाअल्लाह, उसका हम इफ्तिताह करेंगे टांक में। तो मेरे बुजुर्गों, भाइयों और मेरे नौजवान साथियों कि हमने इसकी इब्तिदा KPK से शुरू की है और एक मुखय्यर शख्स है, अल्लाह ताला का वो बंदा है जिसने करोड़ों रुपए वो लगाकर ये घर मुहैया कर रहा है। और फिर जब वो घर बन जाएंगे तो मैं हज़रत मौलाना को मैं साथ लेकर चलूँगा और तमाम साथियों को, अमीर मुकाम को और पीपल्स पार्टी को सबको लेकर चलूँगा। और फिर हम देखेंगे अगर वो नमूना कामयाब है तो उसको फिर हम इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान में हम फैलाएंगे कि आया वो अपना गर्मी बर्दाश्त कर सकता है और तमाम ज़रूरियात पूरी कर सकता है। तो उसके लिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसी तरीके से हमें घरों को, जो लाखों घर ज़मी बोस हो गए हैं, दरियाबुर्द हो गए हैं, उनके लिए हमें पैसे देने हैं, वसाइल मुहैया करने हैं। अब हम ये सोच रहे हैं कि ये तो एक अल्लाह के बंदे ने ये घर मुहैया करने हैं, लेकिन हुकूमत मैं समझता हूँ और आपसे भी मशवरा कर रहा हूँ यहाँ डेरा इस्माइल खान से कि मुझे आप मशवरा दें, क्या वफाक और सूबे मिल के करेंगे वो अलग बात है, क्या घरों की नकद रकूम दी जाए या घर बना के दिए जाएं? ये एक सवाल मेरे जहन में अभी तक मैं इसका हल नहीं तलाश कर सका। उसमें अच्छाई भी है और ख़राबी भी है। अच्छाई ये है कि घर बन जाएंगे तो वो घर वाले उन घरों में जाके आबाद हो जाएंगे, खुद बनाएंगे तो पता नहीं वो गारा ईंट मट्टी कहाँ से लाएंगे। एक बात बुराई ये है या खदशा ये है कि उसमें शायद अगर हमने कोई सरकारी तो इस मामले में मैं अभी तक मेरे ये जहन में दिन रात सवाल अभी है, इसका जवाब इंशाअल्लाह हम मशावरत के साथ इंशाअल्लाह हम कर लेंगे। मैं यहाँ पर मौलाना ने कहा कि यहाँ पर एक ट्रक यहाँ पर डूब गया और एक अल्लाह का बंदा भी यहाँ पर डूब गया है। अफवाज पाकिस्तान इसके लिए पूरी कोशिश कर रही हैं। मैंने बात की है ब्रिगेडियर तजीद से कि वो भी GHQ में राब्ता करके मेरी तरफ से गुजारिश करें कि मेहरबानी करके मज़ीद कोशिश करके शायद वो लाश मिल जाए ताकि उनके घर वालों को सुकून आ जाए कि उनकी लाश मिल गई है। तो ये एक बहुत बड़ा एक चैलेंज है। और इसके अलावा जो दूसरे मामलात जो यहाँ पर बयान किए गए हैं, जो जो हैं छोटे डैम बनाने की बात, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात की है हज़रत ने मुस्तकबिल के लिए। ये बात, ये सैलाब जो है ये दरियाई सैलाब नहीं है, ये बारिशी सैलाब है। आम तौर पर मानसून उठता है वहाँ से यानी बे ऑफ बंगाल से, खलीज, बंगाल की खलीज से उठता है, फिर वो कश्मीर से होता हुआ इंडस वैली में आता है और फिर बरसता है पाकिस्तान में, और वो आता है अपना KP में, दूसरे इलाकों में, पंजाब में और फिर सिंध में। ये जो है ये सिर्फ ये बारिशी सैलाब आया, बारिशें हुई हैं, बिल्कुल अनोखा, इससे पहले इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और ये सिंध में आया है, उधर से नहीं आया कश्मीर से, ये उन सिंध से, उनसे मुल्का इलाकों से उठा, ये वहाँ पर उन्होंने तबाही मचा दी। तारीख में सबसे बड़ी बारिशें 30 साल में सिंध में हुई हैं जहाँ पर सहरा होते थे। तो ये तबाही जो है ये नए तरीके की आई है। इसके लिए हमें मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करनी होगी। हमें इसके लिए जो ज़म जो हैं इनको छोटे डैम्स बनाने होंगे लोकल इलाकों में। हमें इसके लिए तैयारी करनी होगी, देर पा मनसूबे हमें इसके लिए बनाने होंगे, क्योंकि इसने फसलों को तबाह कर दिया, इसने घरों को तबाह कर दिया, इसने डैमों को तबाह कर दिया, हर चीज़ इसने उजाड़ दी, मईशत को तबाह कर दिया। इससे खुदा न खास्ता गुर्बत हो सकती है और मसाइल खड़े होंगे। तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हम सब पर अपना फजल करे, रहम करे। मैं आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ कि आप फिक्र ना करें। मैं तमाम हुकूमतों का, तमाम इदारों का, तमाम अफराद का, मैं सबका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। और यहाँ पर डेरा गाजी, डेरा इस्माइल खान में JUI माशाअल्लाह अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। मुस्लिम लीग
नून के साथी बैठे हैं और दूसरे साथी बैठे हैं, मैं आप सबको सलाम करता हूँ। आप खिदमत खल्क के लिए दिन रात आप काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी इस काविश को कबूल फरमाए और आपके लिए दीन और दुनिया दोनों आपके लिए बनाए। मैं आखिरी बात ये करना चाहता हूँ कि सब्र से काम लें। हम इंशाअल्लाह आपके साथ आखिरी दम तक निभाएंगे, जब तक कि आखिरी घराना अपने घर में आबाद नहीं हो जाता। हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे, लेकिन वक्त लगेगा, रातों रात नहीं होगा। मैं दिन रात अपने साथियों के साथ मैं मारा फिर रहा हूँ। ये कोई एहसान नहीं है, ये मेरा फ़र्ज़ है, ये मेरी जिम्मेदारी है बतौर एक मुसलमान के, बतौर एक पाकिस्तानी के और बतौर एक सियासतदान के और एक मुंतखब नुमाइंदे के। मैं इंशाल्लाह निभाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए अपने साथियों के साथ। लेकिन हमें सब्र, इत्तेहाद और इंसाफ से काम लेना होगा। फिर मैं ये कहूँगा, इस बात पर बात ख़त्म करूँगा कि इंसाफ और हिस्सा बकदर जुस्सा और शफाफियत यही हमारा मेयार होगा। इसी पे कौम ने हमें परखना है, इस अदालत में हमसे पूछना है और अगले जहाँ में अल्लाह ताला की अदालत में हमें पूछना है। अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे, हौसला दे कि हमें वो इस बात को और हमें हिम्मत दे कि हम आपकी खिदमत करें। और मैं चीफ मेंबर नॉर्थ का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मुझे अभी बताया कि किस तरह वो करें, और कमिश्नर ने यहाँ पर दी प्रेजेंटेशन दी, DIG साहब का भी, उनका भी शुक्रिया, और तमाम इंतज़ामिया का दर्जा बदर्जा सबका शुक्रिया। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। पाकिस्तान पाकिस्तान कायद आज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ DI खान में तकरीब से खिताब कर रहे थे।